رحمان الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے پیارے بچوں ہم ویلکم ٹو دا نائٹ پوئم کر رہے ہیں آج ہم اس کا تیسرا سٹرانزا کریں گے آپ کو پتا ہے کہ دس بیوٹیفل پوئٹری شائنز دا لائٹ آن دا مسٹری آف نائٹ ٹائم یہ خوبصورت شاعری جو ہے رات کے رازوں پہ روشنی ڈالتی ہے Answering the question, what happens when we are asleep and still, and all is dark and still. There is baat ka jawab deti hai, ki us waqt kya hota hai, jab hum sare so rahe hote hain, andhera chha jata hai, aur har cheez jo hai, wo still khamosh hoti hai, harkat nahi kar rahi hoti. To, dekhte hain, teesre band mein shair kya kehta hai. Welcome to the night, khush aamdeed raat ko. یہ ایک رائمنگ پوئم ہے جو کہ ہمیں بتاتی ہے کہ رات کو جنگل میں کیا ہوتا ہے رائم کہتے ہیں when words sound similar جب ان کی آوازیں ایک جیسی ہوتی ہیں come feel the cool and shadowed breeze come smell your way among the trees come touch rough bark and leather leaves welcome to the night ہم ایک ایک لائن کو لیتے ہیں پہلے لائن ہے come feel the cool and shadowed breeze تو آپ کو پتا ہے کہ feel کہتے ہیں محسوس کرنا ہم اپنے ہاتھ سے محسوس کرتے ہیں اپنی آنکھوں سے چیزوں کو دیکھتے ہیں ہمارے چہرے کے جو احساسات ہیں بدل جاتے ہیں ہمیں کوئی اچھی آواز لگے تو ہمیں اچھا لگتا ہے cool کہتے ہیں ٹھنڈک والی یعنی جس سے ہمیں راحت محسوس ہو ہم جو ہے اس میں اپنے آپ کو بہتر محسوس کریں اور شیڈوڈ کہتے ہیں سایہ دار کیونکہ جو جنگل ہوتا ہے اس میں بڑے بڑے درخت ہوتے ہیں اور ان کے نیچے سایہ ہوتا ہے تو شاعر کہتا ہے کہ تم آؤ اور بریز کہتے ہیں ہلکی ہوا جو بہت صبح خرامی سے چلتی ہے بہت آہستہ آہستہ اور پتے اور درخت جو ہیں اس میں جھومتے ہیں تو اگر ہم اب اس کا ترجمہ کریں گے تو آئے گا آو ہوا کی ٹھنڈک اور سایہ محسوس کرو یعنی ہوا کی ٹھنڈک محسوس کرنے والی چیز ہے جب تک آپ رات کے وقت کسی درخت کے نیچے نہیں کھڑے ہوں گے آپ کو یہ محسوس نہیں ہوگا اگلی لائن ہے come smell your way among the trees smell کہتے ہیں جب ہم کسی چیز کو سونگتے ہیں اور ویسے تو ہمیں ناک سے سونگتے ہیں اور ہم پھولوں کی خوشبو بہت اچھی لگتی ہے لیکن ایک رات کے وقت کی ایک اپنی خوشبو ہوتی ہے وے کہتے ہیں راستے کو کیونکہ رات اتنا اندھیرا ہوتا ہے ہمیں دکھائی نہیں دیتا تو شاعر کہتا ہے کہ تمہیں سونگ کے اپنی حسیات سے پتا چلتا ہے کہ کون سے رستے پہ تمہیں جانا ہے اور among preposition کے لیے استعمال ہوتا ہے بہت سی چیزوں کے درمیان کو among کہتے ہیں اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ among جو ہے بہت سی چیزوں کے درمیان یعنی تم درختوں کے درمیان کھڑے ہو کے اپنا راستہ محسوس کر سکتے ہو سنگ سکتے ہو come smell your way among the trees آؤ اور درختوں کے درمیان اپنا راستہ سنگو یہ اس کا ترجمہ ہوگا اگلی لائن ہے come touch rough bark and leathered leaves تو ہم پہلے ایک ایک لفظ کا معنی دیکھتے ہیں touch کہتے ہیں چھونا جیسے اللہ تعالیٰ نے ہماری جلد میں یہ بات رکھی ہے کہ ہمیں چھونے سے چیزیں پتا چلتی ہیں rough کہتے ہیں کھردراپن آپ نے دیکھا ہوگا جو بڑے درخت ہوتے ہیں ان کی چھال جو ہوتی ہے وہ کھردری ہوتی ہے جیسے آپ اس میں دیکھ رہے ہیں کہ وہ کھردری ہے rough ہے کچھ چھوٹے پیس ہیں کچھ بڑے ہیں اور بیچ میں لائنیں بھی ہیں اور باغ کہتے ہیں تنے کی چھال کو تو جب آپ تنے پہ ہاتھ لگاتے ہیں تو آپ کو پتہ لگتا ہے رف ہے اس کے مقابلے میں لیدرڈ کہتے ہیں ملائم کو آپ نے دیکھا ہو کہ پتے جو ہیں وہ چمڑے کی طرح ان کی بہت ہی سرفیس جو ہے سطح جو ہوتا ہے وہ ملائم اور نرم ہوتی ہے تو اس کا اردو ترجمہ ہوگا اور کھردری چھال اور ملائم پتوں چھو کر دیکھو یعنی یہ وہ چیزیں ہیں جو تمہیں چھو کر احساس ہوتا ہے کہ دونوں چیزوں میں کیا فرق ہے تو اس میں welcome to the night تو اس میں ہم نے دیکھا کہ تین rhyming words ہیں breeze, trees اور leaves تو پیارے بچوں اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہتا ہے اور بنایا ہے ہم نے رات اور دن کو دو نشانیاں
سو تاریخ کر دیا ہم نے نشانی کو رات کی. اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. اگر آپ اللہ کی نعمتوں پہ غور کریں تو اللہ نے رات کو آرام کے لیے بنایا ہے, جبکہ کچھ مخلوق اللہ کی ایسی ہے جو راتوں کو جاگتی ہے, اور دن اور رات کا یہ سائیکل نہ ہوتا تو ہمارا زندگی گزارنا مشکل ہو جاتا. ہم دن کو کام کرتے ہیں, رات کو سوتے ہیں. امید ہے آپ کو سبق پسند آیا ہوگا. اس چینل کو سبسکرائب کریں, اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں.